جناب اسپیکر، میں صرف آپ کی توجہ دلانا چاہوں گا، آپ کو یاد ہوگا کہ اس اسمبلی میں ہم ہی قرارداد لائے تھے صحافیوں کے جو یہاں پہ ویجز کے حوالے سے ان کو ملازمتوں سے نکالنے کا۔ اطران صاحب چیئر اس طرف ہے میرے خیال سے، اور ہم نے اس وقت بھی یہی بات کی تھی۔ سردار توڑا سا خاموش یار، ہم نے اس وقت بھی یہی بات کی تھی کہ بلوچستان جو ہے، جو جائز توجہ یا جائز جو اس کو ملنی چاہیے تھی، اس کا حق کسی بھی شعبے میں نہیں ملا۔ اس وقت پیمرا میں جو پاکستان الیکٹرانک میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی ہے، اس میں کوئی 64 سے زیادہ ٹی وی چینل جو ہیں وہ اس وقت رجسٹرڈ ہیں پاکستان میں، وہاں انہوں نے لائسنس لی ہوئی ہے۔ اس میں سے صرف 12 جو چینل ہیں وہ بلوچستان میں انہوں نے اپنے بیورو آفیسز کھولے ہیں۔ ویسے پیمرا کے قوانین کے مطابق ان 64 سے 64 ٹی وی چینلز کو بلوچستان میں اپنے بیورو آفیسز کھولنے چاہیے، کیونکہ بلوچستان ایک فیڈریٹنگ یونٹ ہے۔ بلوچستان کی حیثیت اور یہ پیمرا کے رولز کے مطابق آپ پورے پاکستان میں اگر آپریٹ کرتے ہیں، یہ فیسلٹی ان کو ملتی ہے کہ آپ اپنے بیورو آفیسز ساری جگہ کھولیں گے۔ ایک تو یہ ہے کہ آج سے نہیں بلکہ گزشتہ 10-15 سال سے جب سے پیمرا بنی ہے، پیمرا اپنا یہ رول جو ہے امپلیمنٹ نہیں کروا پاتا۔ تو ہم نے ان کے ساتھ، صحافی بھائیوں کے ساتھ جو انہوں نے احتجاج ختم کیا، ہم نے ان کے ساتھ 2-3 یقین دہانیاں ان کو کروائی ہیں۔ ایک یقین دہانی یہی ہے کہ اسپیکر صاحب جو ہیں وہ آج ہی ایک اسپیشل لیٹر لکھیں گے، خط لکھیں گے، فالو اپ دیٹ ریزولوشن جو ہم نے پچھلا پاس کیا تھا، آئی تھنک 2-3 مہینے پہلے، اس کے فالو اپ میں ایک لیٹر لکھیں گے پیمرا کو، کاپی ٹو دا فیڈرل منسٹر فار انفارمیشن، پروونشل گورنمنٹ کو، کہ جی یہ جو زیادتی ہے آپ پیمرا اپنے رولز کو امپلیمنٹ کروائیں۔ بلوچستان میں جو صرف 12 آفیسز ہیں ان کی جگہ پہ، جو بھی آفیسز یہاں پہ بیرو آفیسز نہیں ہیں جن چینل کے، ان کے آفیسز جو ہیں وہ بلوچستان میں قائم کیے جائیں، کوئٹہ میں ان کے بیرو آفیس کیے جائیں۔ نمبر ون، ایک نمبر تو ہم نے ان کو یقین دہانی کروائی ہے کہ جو بلوچستان میں صحافیوں کے مسائل ہیں جنرلی، یہ ٹی وی چینل سے ہٹ کر، اس پہ ہم ایک خصوصی اجلاس طلب کریں گے، اور اس میں بلوچستان میں جو صحافیوں کے مسائل ہیں، صحافیوں کے جو مستقبل سے حوالے سے ان کے خدشات ہیں، وہ ان سے سنیں گے، اور اس اسمبلی میں ایک اسپیشل سیشن ہم بلوچستان میں اس موضوع کے مطابق کریں گے۔ تیسری بات یہ ہے کہ جناب والا، میں حکومت بلوچستان کو، پرٹیکولرلی جام صاحب اس وقت تشریف فرما ہے، ایک چھوٹی سی گزارش یہ ہے کہ حکومت بلوچستان بھی پیمرا کو ایک خصوصی خط لکھے جس میں وہ پیمرا کے رولز کو امپلیمنٹ کرنے کی بات کرے۔ اس سے تو ایک یہ ہے کہ بلوچستان کی جو دبی ہوئی آواز ہے، بلوچستان کی جو گپگشتہ سی آواز ہے، وہ کم از کم ان چینلز کے ذریعے سے باہر پہنچ سکتی ہے۔ تو آپ ایک خط لکھیں گے کہ پیمرا اپنے رولز امپلیمنٹ کرے، جو چینلز بلوچستان میں آ کر اپنے آفیسز بیروز اسٹیبلش کرتے ہیں، دے آر ویری ویلکم، ہم ان کو دعوت کریں گے، ان کو عزت دیں گے، ان کو یہاں پروٹیکشن دیں گے۔ لیکن اگر کوئی چینل پاکستان میں پیمرا رولز کے تحت رجسٹرڈ ہے اور وہ بلوچستان میں اپنا بیورو آفس نہیں کھولتا، تو حکومت بلوچستان یہ اقدام اٹھائے کہ اس کے چینل کی نشریات بلوچستان میں بند کر دی جائے۔ اگر وہ بلوچستان کو اس قابل ہی نہیں سمجھتا کہ اپنے 8 ملازم جو ہے کوئٹہ میں رکھے اپنے کروڑوں اربوں کی کمائی سے، تو کم از کم ہم بلوچستان کے لوگوں کو بھی اس عذاب سے چھڑایا جائے کہ جب وہ ٹی وی کے چینل چینج کرتے ہیں تو ان کو 24 نیوز چینل نظر نہ آئے۔ یہ ہمارے ساتھ، اگر وہ اس طرح کا ستیلا پن ہمارے ساتھ اس طرح کا جو ہے شہری کا سلوک کرتے ہیں، تو یہ پالیسی حکومت بلوچستان کو کلیئرلی لینی چاہیے۔ جتنے بھی ہمارے آپریٹرز ہیں، کیبل آپریٹرز ہیں، ان کو تاکید کی جانی چاہیے، جو بھی چینل بلوچستان میں اپنا آفس اسٹیبلش نہیں کرتا، اس کے نشریات بلوچستان میں دیکھنے کی حکومت بلوچستان اجازت نہ دے۔ اس میں اپوزیشن اور حکومت، ہم آپ کے سب کے ساتھ ہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔ تو جناب والا، اس میں آپ لیٹر بھی لکھیں گے، اور قرارداد جو ہم نے منظور کی اس کے فالو اپ میں لیٹر لکھیں، کیونکہ شکریہ ثنا بولو صاحب۔